करते चलें कि स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। आपको ताज़ा तरीन सूरत हाल के हवाले से अपडेट कर रहे हैं कि स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर में ज़लज़ले के झटकों को महसूस किया गया है और अभी तक ये नहीं बताया जा रहा रेक्टर स्केल के ऊपर कि ये ज़लज़ले की शिद्दत क्या थी, लेकिन पेशावर, स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर से खबर आ रही है वहाँ पर ज़लज़ले के झटकों को महसूस किया गया है। लोग खौफ व हरास का शिकार हो चुके हैं और अपने घरों से बाहर निकल आए हैं। कलमा तैयबा का विर्द किया जा रहा है। पेशावर, स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं कि पेशावर, चित्राल, स्वात, मालाकंड, बुनेर में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं और इस वक्त वहाँ पर शहरी खौफ व हरास का शिकार हो चुके हैं और लोग अपने घरों से और अपनी वर्किंग प्लेसेस से बाहर निकलकर कलमा तैयबा का विर्द कर रहे हैं। और पेशावर में, स्वात में, मालाकंड में, इसके साथ साथ चित्राल और बुनेर में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। रेक्टर स्केल के ऊपर इसकी शिद्दत क्या है, इसके हवाले से अभी तक इत्तलात मौसूल नहीं हुई हैं और आपको अपडेट करते चलें कि पेशावर, स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। मुल्क के कई शहरों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं, जिनमें पेशावर, स्वात, चित्राल, बुनेर शामिल है। आपको बता रहे हैं ताज़ा तरीन सूरत हाल। पेशावर, स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर में ज़लज़ले के झटकों को महसूस किया गया है। रेक्टर स्केल के ऊपर अभी इसकी शिद्दत का अंदाज़ा लगाया जा रहा है। जैसे ही इसकी शिद्दत का पता चलेगा उस हवाले से भी आपको बताएंगे, लेकिन अभी की जो ये सिचुएशन है कि पेशावर, स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर में ज़लज़ले के झटकों को महसूस किया गया है। लोग इस वक्त डर के अपने घरों से बाहर निकल चुके हैं और कलमा तैयबा का विर्द जारी रखे हुए हैं। एक दफ़ा फिर से आपको हम खबर देंगे कि पेशावर, स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। इसके साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी ज़लज़ला महसूस किया गया है। मानसेहरा, बडग्राम और गिरदोनवा में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं, जिनमें पेशावर, स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर में ये ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। इसके साथ साथ मानसेहरा, बडग्राम और गिरदोनवा में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी ज़लज़ला महसूस किया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में, मुख्तलिफ शहरों में, मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं और इस ज़लज़ले की शिद्दत क्या थी, इसका मरकज़ क्या था, इसके हवाले से तफसीलात अभी सामने नहीं आई हैं। लेकिन पेशावर, स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर में ज़लज़ले के ये झटके महसूस किए गए हैं और ज़लज़ले की शिद्दत 5.6 रिकॉर्ड की गई है। आपको अपडेट करते चलें कि पेशावर, स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। ज़लज़ले की शिद्दत 5.6 रिकॉर्ड की गई है। मानसेहरा, बडग्राम और गिरदोनवा में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। आपको बता रहे हैं सूरत हाल के हवाले से कि पेशावर, स्वात, मालाकंड, चित्राल, बुनेर में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं और ज़लज़ले का मरकज़ कोहे हिंदुकश रीजन बताया जा रहा है। ज़लज़ले की शिद्दत 5.6 रिकॉर्ड की गई, जबकि इसका जो मरकज़ था वो कोहे हिंदुकश रीजन था। मानसेहरा, बडग्राम और गिरदोनवा में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। उमर आसिफ हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, उनसे मज़ीद जानते हैं। उमर, बताइएगा इब्तदाई तौर पर क्या आपके पास मज़ीद डिटेल्स आ रही हैं? जी बिल्कुल, देखिए ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक रावलपिंडी, इस्लामाबाद, पेशावर, स्वात और चित्राल और मुल्हिका इलाकों में ज़लज़ले के झटके जो है महसूस किए गए। उमर आसिफ से एक दफ़ा फिर से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। आपको बताते चलें कि पेशावर, स्वात, मालाकंड, चित्राल में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में भी ज़लज़ला महसूस किया गया है। इस्लामाबाद, रावलपिंडी में भी ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं और रेक्टर स्केल के ऊपर इसकी शिद्दत 5.6 रिकॉर्ड की गई है, जबकि इसका मरकज़ हिंदुकश रीजन था। इरफान मूसा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी इस पर तफसीलात हासिल करते हैं। इरफान, बताइएगा। जी बिल्कुल, पेशावर और गिरदोनवा में भी जो है वो ज़लज़ले के शदीद झटके जो है वो महसूस किए गए हैं। ना सिर्फ पेशावर बल्कि इर्द गिर्द जितने भी अजला है, चारसदा, नौशहरा, मर्दान, इसके साथ कोहाट में भी जो है वो ज़लज़ले जो है वो महसूस किए गए हैं। जिसके बाद जो है वो जो शहरी है वो कल में करते हुए बाहर निकला है, चूँकि इसकी शिद्दत जो थे वो 5.6 थी। तो ज़लज़ले के झटके ज़्यादा होने की वजह से जो है वो लोग परेशानी में भी मुब्तला हुए और कलमे का विर्द करते हुए बाहर भी आए। तो पेशावर समेत जितने भी इर्द गिर्द जितने भी एरिया है वहाँ पर जो है वो शदीद जो है वो ज़लज़ले के जो झटके है वो महसूस किए गए हैं। और चूँकि यहाँ जिसकी गहराई जो है वो इसका मरकज़ जो है वो कोहे हिंदुकश बताया जा रहा है और जिसकी शिद्दत जो थी वो 5.6 थी।
تو پشاور سمیت مختلف صوبے کے مختلف اضلاع میں جو ہے وہ شدید جھٹکے محسوس کیے گئے. جی عرفان ہمارے ساتھ ہی رہے گا. عمر آصف نے بھی ہمیں جوائن کیا اسلام آباد سے, وہاں کی صورتحال بھی جانتے ہیں. عمر بتائیے گا, اسلام آباد میں بھی راول پنڈی میں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں؟ جی بالکل, دیکھیے راول پنڈی, اسلام آباد اور جو گرد و نواح کے قریبی علاقے ہیں وہاں پہ بھی زلزلے کے جو جھٹکے وہ محسوس کیے گئے. زلزلے کی شدت جو ہے وہ ریکٹر اسکیل پہ 5.6 آئی ہے. ریسکیو 1122 پولیس اور دیگر جو اس ٹائم امدادی ادارے ہیں ان کے جب چیک کیا گیا تو ان کے مطابق ابھی تک کسی طریقے کی بھی کوئی ایمرجنسی کال جو انہیں ریسیو نہیں ہوئی ہے. جو اگر ہم بات کریں اس زلزلے کے گہرائی کی تو وہ 120 فٹ تھا اور جو مرکز تھا وہ ہندو کش افغانستان تھا. جیسے ہی زلزلہ ہے تو لوگوں میں خوف و ہراس پیدا ہو گیا اور کلمہ طیبہ کا ورد کرتے ہوئے گھروں سے باہر آ گئے. ابھی تک کسی بھی ریسکیو ادارے کو, پولیس کے دوسرے جو ریسکیو سروسز ہیں, کسی طریقے کے نقصان کی رپورٹ موصول نہیں ہوئی. جی آپ کو بتائیں کہ جیولوجیکل سروے آف پاکستان کی جیو سائنس ایڈوانس ریسرچ لیبارٹری کا افتتاح وزیر اعظم شہباز شریف نے GARL کا افتتاح کیا ہے. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وفاقی وزراء کی افتتاحی تقریب میں شرکت ہوئی ہے. لیب کا سرنو افتتاح پاکستان کی معدنی سیکٹر میں ترقی کا اہم ثبوت ہے. آپ کو بتاتے چلیں کہ جیولوجیکل سروے آف پاکستان کی جیو سائنس ایڈوانس ریسرچ لیبارٹری کا افتتاح کیا گیا ہے. انہوں نے بڑی وہاں پہ سیر حاصل گفتگو بھی کی, اپنا انپٹ بھی دیا, مگر جب صوبے کی سیکیورٹی کی بات آتی ہے, صوبے کے اندر امن امان کی بات آتی ہے, صوبے کی لوگوں کے تحفظ کی بات آتی ہے, تو اس میں یہ ازحد ضروری ہے کہ وزیر اعلیٰ اپنے لوگوں کی حفاظت, اپنے صوبے میں امن امان کے حوالے سے خود موجود ہوں. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو جو باقی معاملات ڈسکس ہوئے جس میں سیکیورٹی فورسز کے حوالے سے جو قربانیاں دی جا رہی ہیں اس حوالے سے بات ہوئی, اور یہ بتایا گیا مزمل صاحب کی طرف سے کہ کمپنسیشن بھی دی جا رہی ہے. وہ اپنے KPK پولیس کے شہداء کے لیے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں اس پروگرام کو اور وہ کمیٹڈ ہیں. مگر یہ جو سیاسی سٹنٹ ہوتا ہے میٹنگ میں نہ جانے کا اسلام آباد میں موجودگی کے باوجود کہ آپ اسلام آباد میں موجود ہوں اور آپ اس میٹنگ میں نہ جائیں, اس سے نقصان کسی کا نہیں ہوتا. آپ کی واہ واہ ہو جاتی ہے, سوشل میڈیا پہ 4 بندے لکھ دیتے ہیں اور آپ اپنی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ بھی کر لیتے ہیں. فرق کسی کو کوئی نہیں پڑے گا, صرف اس صوبے کے عوام کو فرق پڑے گا کہ جب لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے وزیر اعلیٰ اپنی بریفنگ لیں گے تو اس میٹنگ سے غیر حاضری کی وجہ سے ان کو بیک گراؤنڈ نہیں ہوگا اور ان کو ٹائم لگے گا اس کو سمجھتے ہوئے. تو یہ سیاست کھیلنا امن امان کے اجلاس کے حوالے سے افسوسناک ہے. ان کو پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ اور سوشل میڈیا کے حوالے سے ضرور واہ واہ ہو جائے گی, شاباش ہو جائے گی, بٹ جب صوبے کی باری آئے گی اور ملک کے لیے کچھ کرنے کی باری آئے گی تو یہ وزیر اعلیٰ ہمیشہ پیچھے رہیں گے, کیونکہ یہ بلیو نہیں کرتے کہ اجلاس میں بیٹھ کے بات چیت کی جائے. اور آج ایک احتجاج کی اور ہڑتال کی کال تھی, اس کو پورے پاکستان کے عوام نے بھرپور طریقے سے ریجیکٹ کیا. سڑکوں کے اندر شدید رش ہے اور گہما گہمی ہے, بازاروں کے اندر مارکیٹیں کھلی ہوئی ہیں اور لوگ شکر ادا کر رہے ہیں کہ غزہ اور فلسطین کے معاملے پہ الحمدللہ پاکستان نے اپنا کردار ادا کیا اور پاکستان نے مظلوم فلسطینیوں کی, غزہ کے شہریوں کی ہر موقع پہ ہر جگہ پہ آواز اٹھائی اور کہا کہ ایک آزاد فلسطینی ریاست ہو جس میں القدس الشریف اس کا جو ہے وہ دارالحکومت ہو, اور اسرائیل کے مظالم کو ہر فورم کے اوپر کنڈیم کیا اور پاکستان کے سٹانس کو, وزیر اعظم پاکستان کے سٹانس کو ہر فورم پہ سراہا بھی گیا. تو جو فارن پالیسی کی کامیابی ہے اس کو لوگ سیلیبریٹ بھی کر رہے ہیں. جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے عزت دی وزیر اعظم کو, انہوں نے کہا کہ آپ آ کے بات چیت کریں, اور وہاں پہ پوری دنیا کے مختلف حصوں سے سربراہان مملکت موجود تھے. تو یہ پاکستان کی عزت ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ ہماری فارن پالیسی جو ہے وہ اتنی کامیابی سے جا رہی ہے کہ پاکستان کی عزت ہو رہی ہے اور پاکستان کے سب پاسپورٹ کی عزت ہو رہی ہے. پاکستانیوں کو دنیا کے اندر مارکہ حق کے بعد الحمدللہ بہت سنجیدگی سے لیا جا رہا ہے اور پاکستان کے شہری جہاں جہاں بستے ہیں ان کی عزت تکریم کی جا رہی ہے. تو آج پاکستان میں جو احتجاج کی کال تھی تحریک انصاف اور TLP کی طرف سے, اس کو بھرپور طریقے سے لوگوں نے ریجیکٹ کیا ہے, مسترد کیا ہے, اور نہ کوئی مظاہرہ ہوا ہے اور نہ تاجر برادری نے اور بزنس کمیونٹی نے اور چیمبرز نے دکانیں بند کرنے کی اجازت دی ہے, کیونکہ لوگوں کا روزگار ہے, کاروبار ہے, زندگی معمول کے مطابق چلتی رہی ہے. تو یہ احتجاج کی کالیں جو بغیر مقصد کی ہوتی ہیں اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ عوام نہ اس کو مانتے اور عوام اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں.
وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی گفتگو جاری تھی۔ عطا تارڑ نے کہا کہ سیکورٹی فورسز ملک کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں اور کے پی وزیر اعلیٰ نے اجلاس میں شرکت نہ کر کے سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کی ہے۔ اس میں بڑے بروقت فیصلے کیے گئے اور پچھلے فیصلوں کے اوپر ایک فالو اپ لیا گیا۔ تمام ادارے موجود تھے، تمام صوبائی حکومتیں موجود تھیں، مگر وزرائے اعلیٰ میں سے صرف سہیل آفریدی وہاں پر موجود نہیں تھے اور ان کی نمائندگی مزمل اسلم وزیر اطلاعات عطا تارڑ اس وقت گفتگو کر رہے ہیں۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ نیو کراچی صبا سینما کے قریب عمارت کا چھجا گرنے سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا ہے جبکہ 5 افراد زخمی ہو چکے ہیں۔ اس زخمیوں کو طبی امداد کے لیے عباسی شہید اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے نیو کراچی صبا سینما کے قریب عمارت کا چھجا گرنے سے ایک شخص جاں بحق ہو چکا ہے جبکہ 5 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ نوید کمال ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ نوید، بتائیے گا زخمی کی حالت کیسی بتائی جاتی ہے؟ یہ بالکل ریسکیو کا یہ کہنا ہے کہ ایک سلنڈر بلاسٹ ہوا جس کے نتیجے میں جو ہے یہ عمارت کا ایک حصہ گر گیا۔ سلنڈر بلاسٹ اتنا شدید تھا کہ عمارت کا جو بالکل سامنے والا حصہ ہے یہ نیچے جا گرا ہے، جس میں جو ہے ایک شخص جو ہے جاں بحق ہوا ہے، 5 افراد زخمی ہوئے ہیں جس میں سے مزید ایک زخمی کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ ریسکیو ٹیمیں پہنچ گئی ہیں، ملبے کو ہٹانے کا کام کیا جا رہا ہے۔ ریسکیو کا کہنا ہے کہ ملبے کے نیچے کوئی شخص اب موجود نہیں ہے۔ جو زخمی تھے انہیں ریسکیو کر لیا گیا ہے اور اب جو ہے ملبہ ہٹا کر جو سڑک ہے اس کو بحال کیا جا رہا ہے۔ جی بہت شکریہ نوید تفصیلات کے لیے۔ زندہ دلان لاہور کے بڑے تہوار کو دوبارہ شروع کرنے کی تیاریاں۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی زیر صدارت اجلاس، ڈپٹی کمشنر نے محفوظ بسنت پلان پیش کر دیا ہے۔ فیسٹیول صرف 2 روز ہفتہ اور اتوار کے لیے ہوگا۔ محدود سطح پر پتنگ بازی کی اجازت دینے کی تجویز ہے۔ شاہی قلعہ، موچی گیٹ، بھاٹی گیٹ، رنگ محل سمیت اندرون شہر میں محدود پیمانے پر منایا جائے گا۔ تیز دھاتی نائلون اور کیمیکل ڈور کے استعمال پر مکمل پابندی عائد ہوگی۔ صرف کپاس سے تیار شدہ ڈور کے استعمال کی اجازت دی گئی ہے۔ ڈور اور پتنگوں پر بارکوڈ لازمی ہوگا۔ غیر رجسٹرڈ پتنگ فروشوں کے خلاف سخت کارروائی ہوگی۔